بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن. ویورس، سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اس میں سپورٹ کیا اور میرے 500 سبسکرائبر پورے ہو گئے. آپ اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے جائیں، میں آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لاتی دوں گی. ویورس، آج جو میں آپ کے لیے دعا لے کے آئی ہوں وہ دعا استغفار ہے. وہ کیا ہے، آئیے جان لیتے ہیں. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لتكونن من الخاسرین. ترجمہ، اے ہمارے رب، ہم نے اپنا آپ برا کیا، تو اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور نقصان والوں میں ہوئے. اللہ ہم سب کے گناہ معاف فرمائے. آمین سم آمین.